السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ امارت شریعہ بہار، اڑیسہ اور جھارکھنڈ، امارت شریعہ پھلواڑی شریف پٹنہ میں ایک اجلاس چل رہا تھا جو امیر شریعت سامعین کو چننے کے اور انتخاب کرنے کے بارے میں تھا۔ آپ کو بتاتے چلے کہ امارت شریعہ بہار، اڑیسہ اور جھارکھنڈ کے امیر شریعت سامعین چن لیے گئے ہیں، جہاں ناظرین ان کا نام نامی اس میں گرامی ہے، مولانا احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم العالیہ۔ یہ فرزند ارجمند ہے مولانا ولی رحمانی رحمہ اللہ تعالیٰ کے۔ بتایا جا رہا ہے کہ احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم العالیہ کو امیر سامعین بہار، اڑیسہ اور جھارکھنڈ چن لیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، بتاتے چلیں کہ سب سے پہلے پانچ آدمی کو انتخاب کے لیے نام دیا گیا تھا۔ پانچ آدمی کا نام انتخاب عمل میں آیا تھا۔ نمبر ایک مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، اس کے بعد مولانا نذیر توحید صاحب اور مولانا شمساد رحمانی صاحب، مولانا انیس الرحمن قاسمی صاحب، مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب، جن میں سے تین شخصیت نے پہلے ہی اپنے نام واپس لے لیے تھے۔ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، اور ایسے ہی مولانا شمساد صاحب، اور ایسے ہی تیسرے شخص نذیر توحید صاحب، ان تینوں نے پہلے ہی اپنے نام واپس لے لیے تھے۔ اب دو شخصیت بچی تھی، یعنی مولانا احمد ولی فیصل رحمانی اور مولانا انیس الرحمن قاسمی۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے ایک شخص یعنی احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم العالیہ کو امیر شریعت بہار، اڑیسہ اور جھارکھنڈ سامعین چن لیا۔